أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام حيا حتى مطلع الفجر صدق الله مولانا العظيم معزز سامعین گرامی محفل سما کا اہتمام کیا گیا ہے قوالی کا وہ بات کچھ ایسی ہی ہے کہ وہ جیسا کہ آپ نے اشارے دیکھ لیے کہ میں نے کہا کہ تم بولو نے کہا کہ میں بھی نہیں بول رہا تو محفل میلاد مولود النبی صلی اللہ علیہ وسلم اور اس میں قوالی کا اہتمام وہ اس بات کو ظاہر کرتا ہے کہ ہم اپنی روحوں کی تازگی کے لیے اور ان کی رفعت کے لیے ان کی بلندی کے لیے ان کی پرواز کے لیے ہم آپس میں اکٹھے ہوئے ہیں اور سما کے ذریعے قوالی کے ذریعے ہم اس کو پانے کی کوشش کریں گے سب سے پہلے میں قصیدہ بردہ امام بصیری کا بڑا مشہور و معروف کلام جو قصیدہ بردہ کے نام سے مشہور ہے وہ پیش کر رہا ہوں اس کے بعد میں جب اندر داخل ہو رہا تھا تو بہت سارے لوگ ملے بہت پیار کے ساتھ لوگوں کی فرمائشیں ہیں میں کوشش کروں گا کہ وہ ان فرمائشوں کو بھی اس ٹائم لمٹ میں پورا کیا جا سکے ورنہ حقیقت تو یہ ہے کہ قوالی دو گھنٹے کے بعد تو گرم ہوتی ہے اور دو گھنٹے کے اندر اندر ایڈمنسٹریشن ٹھنڈا ہو جاتا ہے آپ حضرات کی اجازت چاہوں گا اجازت Yeah.
Sadeva,
ایک پیغام لے کر آئے ہیں، صرف ایک پیغام،
है क्या है हर चीज मुसब्बिबे सबब से मांगो हाँ सर मुलायत फरमाइए हमारे असलाफ ने जो हमें तालीम दी है हर चीज मुसब्बिबे सबब से मांगो हजर इत्तेदाए कायनात से और आज तक क्या किसी वली ने किसी पैगंबर ने किसी दरवेश ने कभी किसी से कहा है कि आओ और मुझसे मांगो नहीं हर एक का पैगाम क्या है हर चीज मुसब्बिबे सबब से मांगो मिन्नत से खुशामद से अदब से मांगो मिन्नत से खुशामद से अदब से मांगो हर चीज मुसब्बिबे सबब से मांगो दे ए मेरे दाता दे दे ए मेरे मौला दे दे ए मेरे दाता दे اور کچھ صدقے آہا دے تقدیر ہماری پھر ایک مرتبہ چمکا دے تقدیر ہماری پھر ایک مرتبہ چمکا دے ہو بیٹھے ہیں ہم جتنا پھر اس سے بھی دونا دے ہو بیٹھے ہیں ہم جتنا پھر اس سے بھی دونا دے ہر چیز مسببِ سبب سے مانگو منت سے خوش آمد سے ادب سے مانگو مگر جو مانگنے کا طریقہ ہے جو مانگنے کا طریقہ ہے اس طرح مانگو